सर्दियाँ आते ही जहाँ ठंडे कपड़े और रज़ाइयाँ निकल आती हैं, वहीं कई सारी बीमारियाँ भी निकल आती हैं। लेकिन नज़ला ज़ुकाम तो हुई पुरानी बात, अब तो बीमारियाँ काफ़ी सीरियस हो चुकी हैं। अब तो लोगों को लंग्स के सीवियर मसले होना शुरू हो गए हैं और इन मसलों के पीछे मेन वजह है स्मोग। ये इतना सीरियस इशू बन चुका है कि अभी नवंबर के शुरू में पंजाब हुकूमत ने मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में छुट्टियों का ऐलान करके लॉकडाउन लगवा दिया था। तो ये स्मोग है क्या, बनती कैसे है, इसके नुकसानात और इसका हल, इन सब चीज़ों पर आज बात करेंगे। मैं हूं शाफे भट्ट। स्मोक को समझने से पहले हम थोड़ा क्लाइमेट चेंज को डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि मेरा ख्याल है कि हमारे यहाँ इसकी कोई इतनी अंडरस्टैंडिंग है नहीं। अपने कुछ पर्सनल एक्सपीरियंसेस आपके साथ शेयर करता हूँ। मैं जब कभी आते जाते सड़क पर देखता हूँ कि लोगों ने आग लगाई हुई है, तो मैं बाइक रोक कर उतरता हूँ और जाके लड़ता हूँ उनके साथ, मतलब थोड़ा गुस्सा वगैरह करता हूँ। लेकिन मुझे उन्हें यह समझाने में बहुत मुश्किल होती है कि आखिर आग लगाना इतना बुरा क्यों है। और उसकी वजह यही है कि लोगों को इस चीज़ की बिल्कुल समझ नहीं है कि कूड़े को आग लगाने से वो ख़त्म नहीं हो जाता, बल्कि अपनी शक्ल तब्दील कर लेता है और उल्टा ज़्यादा ख़तरनाक हो जाता है। ज़्यादा ख़तरनाक कैसे हो जाता है, मैं समझाता हूँ। हमारे सोलर सिस्टम में जो पहले 3 सैयारे हैं वो हैं मरकरी, वीनस और फिर अर्थ यानी हमारी ज़मीन। अर्थ का एवरेज टेम्परेचर है तकरीबन 15 डिग्री सेंटीग्रेड, मरकरी का एवरेज टेम्परेचर है तकरीबन 165 डिग्री सेंटीग्रेड, और जो वीनस है बीच वाला प्लेनेट, उसका एवरेज टेम्परेचर है तकरीबन 465 डिग्री सेंटीग्रेड। वीनस का इतना ज़्यादा गर्म होने की वजह है उसके एटमॉस्फेयर में यानी वहाँ की हवा में ग्रीन हाउस गैसेज जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड का बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होना। यही गैसेस हमारी अर्थ में भी हैं, लेकिन फ़र्क इतना है कि हमारी अर्थ में ये गैसेस ज़मीन के नीचे हैं और वीनस में ये गैसेस हवा में हैं, इसलिए वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ का मौसम इतना ज़्यादा गर्म है। हमारी ये जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं, ये तेल, नेचुरल गैस या कोयले वगैरह की सूरत में ज़मीन के नीचे हैं और हम इन्हें बहुत तेज़ी से अपनी हवा में ला रहे हैं। जब ये गैसेस हवा में आती हैं तो ये ज़मीन से टकराकर वापस जाने वाली सूरज की शुआओं के लिए रुकावट बनती हैं। इस तरह अर्थ का टेम्परेचर ज़्यादा होता है और फिर ये होता है। ये सब शुरू होता है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद से, जब कारखाने लगना शुरू हुए और हमने कार्बन डाइऑक्साइड ज़मीन से निकालकर हवा में फेंकना शुरू की। ये चार्ट आप देख सकते हैं, ये कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल है जो पहले कहाँ था और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद कहाँ पहुँच चुका है। क्लाइमेट चेंज की वजह से कहीं पर बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं और कहीं पर लोग पानी के एक एक कतरे को तरस जाते हैं। ग्लेशियर्स बहुत तेज़ी से पिघलते हैं और समंदर का पानी ऊपर आकर शहरों में घुस जाता है। खैर, क्लाइमेट चेंज तो हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया, अब आते हैं असल टॉपिक पर, स्मोग। स्मोग बनती कैसे है, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले ज़रा ये देख लें कि आखिर ये स्मोग है क्या बला। तो भाई ये वो बला है जो आपको नीला आसमान देखने जैसी नेमत से भी महरूम कर देती है। अगेन एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ यहाँ पर। अभी कुछ दिन पहले मैं घर से बाहर निकला अपने, तो मैंने देखा कि सब कुछ ब्राउन ब्राउन हुआ था। बाय द वे मैं लाहौर में रहता हूँ। खैर, मैंने आसमान की तरफ देखा और यकीन माने मैं अपनी एग्जिस्टेंस पर सवाल कर रहा था कि यार क्या ज़िंदगी है हमारी, मतलब हम नीला आसमान तक नहीं देख सकते। खैर, मैंने अपनी कराची की एक फ्रेंड को मैसेज किया और उससे कहा कि मुझे वहाँ के आसमान की तस्वीर भेजो। पहले तो उसने कहा होगा कि यार ये बंदा क्या मुसीबत है, मगर खैर उसने भेज दी तस्वीर और ये कोई 7-8 बजे की बात है सुबह के। अब ये तस्वीर आप देख सकते हैं, ये कराची की है और कराची को किसी भी तरह से पाकिस्तान का साफ़ शहर नहीं कहा जा सकता, लेकिन लाहौर की हालत इतनी बुरी हो चुकी है कि उसका कोई मुकाबला ही नहीं। एक रीसेंट रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर और पाकिस्तान के कुछ और इलाकों में अगर आप 1 साल गुजारते हैं तो आप अपनी ज़िंदगी के तकरीबन 7 साल तक गंवा सकते हैं। ये हाल किया हुआ है स्मोग ने। मगर ये इतनी ख़तरनाक चीज़ आखिर बनती कैसे है? वैसे तो 2 किस्म की स्मोक होती है, मगर हम उसकी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। स्मोक लफ्ज़ बना है स्मोक यानी धुआं और फॉग यानी धुंध से मिलकर। अब फॉग तो आती है सर्दियों में, लेकिन ज़रूरी नहीं कि स्मोक भी सर्दियों में आए, ये गर्मियों में भी आ सकती है, लेकिन आम तौर पे ये सर्दियों में ही देखने को मिलती है। ये चार्ट देख लें, इसमें साल के एंड वाली साइड पे एयर क्वालिटी बहुत ख़राब होने लगती है और फरवरी के बाद जाके ज़रा बेहतर हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? वेल, अगर आसान ज़बान में बात करें तो सर्दियों में हवा ज़रा भारी हो जाती है, जिसकी वजह से ये पोल्यूशन के पार्टिकल्स जो हैं ये ऊपर नहीं जा पाते। गर्मियों में हवा क्योंकि इतनी भारी नहीं होती, इसलिए जो सारे पोल्यूशन के पार्टिकल्स हैं ये आसानी से ऊपर चले जाते हैं, तो नीचे ज़्यादा स्मोक देखने को नहीं मिलती। तो इसलिए सर्दियों में ज़्यादा स्मोक होती है और गर्मियों में कम होती है या नहीं होती।
اچھا، یہ جو اسموگ ہے اس کے مین سورسز میں شامل ہے گاڑیوں سے نکلنے والی خطرناک گیسز، اس کے علاوہ کوئلے سے چلنے والے پاور پلانٹس، فیکٹریوں کا دھواں، اور جو فصلوں کی باقیات کو اور کوڑے کو آگ لگائی جاتی ہے وہ سب کچھ۔ تو بھائی اس کا سولوشن کیا ہے؟ وہ سولوشن تو بالکل نہیں ہے جو ہماری حکومت سوچ رہی ہے۔ حکومت جو ہے وہ روٹ کاز پہ جانے کی بجائے ٹیمپرری سولوشنز دیتی ہے، جو کہ سولوشنز ہیں بھی نہیں۔ یعنی اگر آپ 4 دن کے لیے شہر بند کر دیں گے تو کیا اس سے اسموک ختم ہو جائے گی؟ بالکل نہیں۔ 5-6 دن وہی گاڑیاں ہوں گی، وہی فیکٹریاں ہوں گی، وہی کوڑے کو آگ لگائی جا رہی ہوگی، وہی سب کچھ ہوگا۔ ہمارے ہاں یہ بین کر دینے والا، یہ پابندیاں لگانے والا جو مائنڈ سیٹ ہے نا، یہ بہت عام ہے، عام عوام میں بھی اور حکومت کا بھی یہی حال ہے۔ شاید آپ کو یاد ہو کہ کچھ سال پہلے یوٹیوب بین کر دی گئی تھی، 2012 سے 2016 تک جو ہے بین رہی تھی، 4 سال۔ اسی طرح مرحوم رحمان ملک صاحب جو کہ پاکستان کے انٹیریئر منسٹر ہوا کرتے تھے، انہوں نے موبائل فون کے سگنلز بند کروانا شروع کر دیے تھے کہ بھائی دہشت گردی کا خطرہ ہوتا ہے۔ مطلب جو اصل مسئلہ ہوتا ہے اسے فکس کرنا کیونکہ مشکل ہوتا ہے، اس لیے ہم آسان حل، جگاڑ لگا کر کام چلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو جب تک یہی حرکتیں کرتی رہے گی حکومت، تب تک کچھ نہیں ہونے والا، کیونکہ وہ مسئلے جو 10 سال پہلے تھے جن کی وجہ سے یوٹیوب بین ہوا تھا اور موبائل فون کے سگنلز بند کیے جاتے تھے، وہ مسئلے آج بھی وہیں پر ہیں اور ویسے ہی ہیں۔ اس لیے سب سے پہلے مائنڈ سیٹ بدلنے کی ضرورت ہے، اس کے بعد کچھ ہو سکتا ہے۔ خیر، فرض کریں کہ حکومت نیت کر لیتی ہے کہ کچھ کرنا ہے، مطلب صحیح طریقے سے کچھ کرنا ہے، تو 2 قسم کے سولوشنز ہوں گے ہمارے سامنے، پہلے شارٹ ٹرم اور پھر لانگ ٹرم۔ شارٹ ٹرم سولوشنز میں سب سے پہلے ہے ایجوکیشن۔ لوگوں کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور یہ جو چھوٹے چھوٹے غلط کام ہم کرتے ہیں ان کا کمبائنڈ ایفیکٹ بہت بڑا بن جاتا ہے۔ مثلاً وہی مثال لے لیں کہ لوگ کوڑے کو آگ لگاتے ہیں۔ اب میں نے جب کسی کو روکنا ہوتا ہے یہ کام کرنے سے، تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں اسے کیا کہوں۔ ایک بندہ جو پڑھا لکھا نہیں ہے، میں اسے جا کے کیا سمجھاؤں کلائمیٹ چینج کا؟ مطلب میں اسے جا کے کہوں گا کہ بھائی یہ جو آپ نے آگ لگائی ہوئی ہے یہ ماحولیاتی تبدیلی کرتی ہے، تو اس لیے ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ وہ بندہ بھی میری طرف دیکھ کے پریشان ہی ہوتا ہوگا۔ تو یہ حکومت کو بڑے اسکیل پر ایجوکیٹ کرنا چاہیے لوگوں کو، ٹی وی پر اشتہار چلائیں، اپنی تقریروں میں ذکر کریں، ٹک ٹاک پیج ہونا چاہیے حکومت کا جس پہ لوگوں کے ساتھ ایسی میسیجنگ ہو، یعنی اس کا ایک باقاعدہ پروپیگنڈا سیل ہونا چاہیے۔ خیر، لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ جو فصلوں کی باقیات کو آگ لگائی ہوتی ہے اس کو سختی سے روکنا چاہیے۔ آپ اگر موٹر وے پر چلے جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ جو فصلیں کاشت ہو چکی ہوتی ہیں انہیں آگ لگی ہوتی ہے اور بس لگی ہوتی ہے، یعنی اتنے بڑے اسکیل پر پولوشن ہو رہی ہے اور کوئی پوچھنے والے ہی نہیں ہے۔ حکومت بس 4 چھٹیاں دے کر سمجھتی ہے کہ جیسے پتہ نہیں انہوں نے کیا کارنامہ انجام دے دیا۔ خیر، اس کے علاوہ لوگوں کو بھی اور حکومت کو بھی رائڈ پولنگ پر زور دینے کی ضرورت ہے، یعنی اگر ایک ہی علاقے سے ملٹیپل لوگوں نے کسی جگہ پر جانا ہے تو وہ سب لوگ اپنی اپنی گاڑیوں کے بجائے ایک ہی گاڑی پر چلے جائیں۔ مثال کے طور پہ اگر ایک گلی سے 10 بچے اسکول جاتے ہیں، یا ایک گلی سے یا ایک کسی خاص علاقے سے 2 لوگوں نے ایک ہی آفس جانا ہوتا ہے، ایک بائک پر ایک گاڑی پر چلے جائیں، اس طرح کم پولوشن ہوگی۔ آبویسلی اس سے بہت تھوڑا سا امپیکٹ پڑے گا، مگر یہی ہمیں چاہیے۔ قطرہ قطرہ مل کر ہی دریا بناتا ہے۔ خیر، اس کے علاوہ جو شارٹ ٹرم سولوشن ہے وہ یہ ہے کہ حکومت گندا دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو، رکشوں کو سختی سے روکے۔ یہ گاڑیاں بالکل بھی فٹ نہیں ہوتی سڑک پر چلنے کے لیے، لیکن ایسا گندا دھواں چھوڑتے ہوئے جا رہی ہوتی ہیں کہ مرا ہوا بندہ بھی اٹھ کے کھانسنا شروع کر دے۔ تو یہ سب فکس کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اب اگر لانگ ٹرم سولوشنز پہ آ جائیں تو سب سے پہلے تو پبلک ٹرانسپورٹ کو فکس کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ بھی پورے ملک میں۔ پبلک ٹرانسپورٹس کے روٹس ایسے ہونے چاہیے کہ لوگ انہیں آسانی سے استعمال بھی کر سکیں، اور اس کے کلچر کو عام بھی کروانے کی ضرورت ہے۔ جتنے بھی ترقی یافتہ ملک دیکھ لیں، ان کی جو سب ویز ہیں بھری ہوتی ہیں۔ پاکستان ریلویز کے اوپر میں نے ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو بنائی تھی، وہ آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں۔ اینی وے، ایک کام عمران خان کی گورنمنٹ کے دوران بہت اچھا شروع کیا گیا تھا، میاں واقعی فارسٹ کا۔ بیسک آئیڈیا اس کا یہ ہے کہ یہ بہت چھوٹے سے علاقے میں ڈھیر سارے درخت جو ہیں وہ لگائے جاتے ہیں، اور یہ شہر کے بیچ میں بھی لگائے جا سکتے ہیں، یعنی کوئی بہت الگ تھلگ سے آپ کو جا کے جنگل نہیں اگانا پڑتا، شہر کے بیچ میں درخت لگا کے ہوا کو صاف کیا جا سکتا ہے۔ تو اس طرح کے آئیڈیاز پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے علاوہ فیکٹریوں اور بھٹوں کا دھواں ہے، وہ بھی ایک بہت بڑا سورس ہے اسموگ اور ایئر پولوشن ان جنرل کا۔ تو اس حوالے سے بھی آہستہ آہستہ امپروومنٹس آنی چاہیے کہ یہ کم دھواں یا ایٹ لیسٹ کم خطرناک دھواں چھوڑیں۔ پھر جو کوئلے سے چلنے والے پاور پلانٹس ہیں ان کا بھی کچھ کرنا ہوگا۔ ابھی تو یہ IPPs کے ساتھ معاہدے ہوئے ہوئے ہیں، عوام دشمن معاہدے، مگر یہ بھی ایک چیز ہے جس کو ایڈریس کرنا ہوگا حکومت کو۔
اور اس کے علاوہ میتھین گیس جو ایک اور گرین ہاؤس گیس ہے، یعنی ایئر پولوشن کا ایک اور سورس ہے، وہ یہ جانوروں وغیرہ سے پیدا ہوتی ہے، گائیں بھینسیں وغیرہ. تو اس کے بارے میں بھی کچھ کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ تھوڑا ایڈوانس سولوشن ہے. ابھی جتنے پچھلے سولوشنز ہم نے ڈسکس کیے ہیں، اگر انہیں کے اوپر حکومت اور ہم لوگ خود جو ہیں وہ مل کر کچھ کام کر لیں تو یہی بہت ہوگا ہمارے لیے. ابھی تو سولوشنز تو بہت سارے ہیں، بس یہ ہے کہ نیت ہونی چاہیے. وہ اقبال کا شعر ہے نا کہ تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں، جلوہ طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں.